فکر کو کاسا عطا کرے آقا ہماری فکر کو کاسا عطا کرے آقا صدا غریب ہے آقا صدا غریب ہے لہجہ سيدي
محبت کے ساتھ میرے ساتھ پڑھیں آقا گناہ گار پڑھیں انشاءاللہ آقا گناہ گار پردہ
ایک شعر اور آپ کے حوالے سے جو ابھی ہوا ہے آقا بہت بہت